अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। तुम जो है ज़िंदगी में किस्त नंबर 39। तुम क्यों चाह रही हो कि मैं तुम्हें इस हालत में भी जूते लगाऊं? रहने दे मामा, इस वक्त मेरे पास सिक्योरिटी की फुल प्रूफ इंतजामात हैं। आप मुझे टच भी नहीं कर सकती। अमसाल ने अपने चारों तरफ बाप और भाइयों को देखते हुए फ़ख्र से आंखें मटकाईं। मैं तुम्हारे साथ पूरी नहीं आ सकती। उठते साथ ही तुम्हारा दिमाग और ज़बान पटर पटर करने के लिए हाजिर होते हैं। लोगों की औलाद सुबह उठने के बाद आधे आधे घंटे तक जाम रहती है, और एक मेरी औलाद है जो नींद में भी फ्रेश होती है। बड़बड़ाते हुए वो बाहर निकल गई। पीछे वो चारों दिल खोल कर हंसे थे। वैसे आप लोगों ने बताया नहीं कि ये दरबारों पर सोए मलंगों की तरह मेरे कमरे में क्यों पड़े थे। तुम्हारी माँ का ख्याल गलत नहीं है, रासम शाह ने हंसते हुए कहा, और वो भी कमरे से निकल गए। भाई, मुझे भूख लगी है। अमसाल फ्रेश होकर आई तो शहरयार से कहा, अच्छा मैं नाश्ता का कहता हूँ। और अदीद, तुम सो जाओ, काफ़ी देर तक झाँकते रहे हो, तुम्हारी आंखें रेड हो रही हैं। हाँ आदि, तुम यहाँ आ जाओ, इजी होकर सोना, अमसाल ने बेड पर बैठते हुए कहा। तो वो उठकर इसके बाएं जानब लेट गया। शहरयार ने टावल लेकर इसके हाथ और मुंह खुश्क किया, बालों में कंघी कर रहा था कि रमल और आयशा इन तीनों का नाश्ता लेकर आईं। शहरयार को इसके बाल कंघी करता देखकर आयशा मुस्कुराई। आहिस्ता, अदीद अभी सोया है। शहरयार ने इनको इशारा किया। लाएं, मुझे दें, मैं कर देती हूँ। आप नाश्ता कर लें, ठंडा हो जाएगा। आयशा ने इससे कंघी लेनी चाहिए। नहीं, बस हो गया, शहरयार ने मसरूफ़ अंदाज में कहा। इसको इतनी महारत और सफाई से चुटिया करते देखकर रमल और आयशा के मुंह खुले थे। वैसे शहरयार भाई, इतनी सफाई से तो हमें भी चुटिया करनी नहीं आती जितनी महारत से आप कर रहे हैं। रमल हंसते हुए बोली, वो इसलिए कि मैं अक्सर अपने बच्चे के बाल बनाता रहता हूँ। शहरयार ने हंसते हुए बालों के आखिर पर पोनी लगाई। अरे आपो, आपको नहीं पता, बाई तो ऑयलिंग भी बहुत अच्छी करते हैं। अमसाल इसकी एक और खूबी बताई। चलो भाई आयशा, तुम्हारे लिए आसानी रहेगी। तुम्हारी नंद ने काफ़ी एक्सपर्ट बनाया हुआ है तुम्हारे मजाजी खुदा को। रमल आयशा को चढ़ा रमल ने आयशा को छेड़ा तो पल में इसका चेहरा सुर्ख हुआ। हाँ, बल्कि आप भाई से कंघी करवाया करना और ऑयलिंग भी करवाना। और तो और, भाई नूडल्स बहुत अच्छे बनाते हैं। अमसाल ने भी अपना हिस्सा डालना ज़रूरी समझा। शहरयार के सामने इनके छेड़ने पर इसके लिए नज़रें उठाना मुश्किल हो गया था। रही सही कसर रमल की अगली बात ने पूरी कर दी। भाई, आयशा अमसाल का कमरा सेट कर दो। सारा बिखरा पड़ा है, मैं कर देती हूँ, मगर तुम्हारे शोहर, देवर और नंद के दरमियान मेरा यूं काम करना बनता नहीं। भाई, इनकी बहू हो, खुद ही संभालो। कहती हुई वो ये जा वो जा। इसकी हालत देखते हुए अमसाल की हंसी छूटी थी। शहरयार के चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट थी। बुरी बात, बच्चे ऐसे तंग नहीं करते। आयशा, आप रिलैक्स होकर अपना काम करें, ये अब कुछ नहीं बोलेगी। इसको अपनी जगह से ना हिलता पाकर शहरयार ने अमसाल को टोका। ठीक है भाई, अब नहीं करूँगी। सॉरी आपी, आप कर लें जो करना है, मैं कुछ नहीं बोलूँगी। अमसाल ने होंठों पर उंगली रखी तो वो आगे बढ़कर चीज़ें समेटने लगी। शहरयार हाथ धोने के लिए वॉशरूम गया तो आयशा इसके पास आई। तुम्हारी आज वाली बकवास को मैं भूलूंगी नहीं, बदला तो ज़रूर लूंगी।
भाई आप धमकियां दे रही हैं। भाई आप भी धमकियां दे रही हैं। अमसाल ने वॉशरूम से निकलते शहरियार को शिकायत लगाई। मैं मान ही नहीं सकता। शहरियार की बात सुनकर अमसाल का मुंह खुला। आयशा भी अब की बार मुस्कुराई थी। भाई आप मेरा यकीन नहीं कर रहे। हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरा बेटा धमकियाँ सुनने वाला बंदा ही नहीं है। चलो अब मुंह न बनाओ, नाश्ता करो, पहले ही ठंडा हो गया है। शहरयार ने ट्रे से नाश्ता निकाला और खुद खाने के साथ साथ नवाले बनाकर इसे भी खिलाने लगा। अरे बाजी, तुम लोगों ने तो शाम को आना था ना। अमसाल कमरे में दाखिल होते बाजिल को देखकर हैरान हुई। हाँ आना तो शाम में ही था, मगर तुम्हारी चोट का सुना तो रहा नहीं गया मुझसे। तुम्हें किसने बताया? अदी और शहरी बाई को तो मना कर चुकी थी। जरवा ने। बाजिल इसे गले लगाते बोला। किसने? अमसाल ने दोबारा पूछा कि शायद इसे नाम सुनने में गलती हुई हो। जरवा ने। तुम इससे क्यों राब्ते में हो? अमसाल ने आंखें छोटी करते हुए पूछा। तो वो गड़बड़ा गया। ओ आई सी, तो इस दिन तुमने मोबाइल इसके लिए लिया था और मुझे कहा कि किसी को देना है। हाँ तो दिया ही है ना। लिसन, हमने तय किया था कि एक दूसरे से कभी कुछ नहीं छुपाएंगे। फिर ना बताने की वजह जान सकती हूँ? मैं बस बताने ही वाला था। तुम छोड़ो, इस बात को फिर बताऊंगा। अभी तुम ये बताओ कि ये सब हुआ कैसे। मैं तो सुनकर ही हैरान हो गया था कि अमसाल को गोली लगी है। ऐसा मुमकिन ही नहीं। वो तो जब इसने मुझे पिक्चर भेजी तब जाकर मुझे यकीन आया। पहले तुम प्रॉमिस करो कि ना तो तुम किसी को बताओगे और ना ही खुद कुछ करोगे। अमसाल ने इसके करीब बैठते हुए कहा तो इसने सर हिला दिया। ऐसे नहीं, अब करो प्रॉमिस। अमसाल ने इसके सामने हाथ फैलाया तो बाजिल ने इसके हाथ पर हाथ रखा। वो कुछ दिन से मुझे आप ही शहरी बाई कह रहे हैं कि नीचे आ जाएं। जरवा ने अंदर आते हुए कहा। अच्छा तुम चलो, हम आते हैं, बाजिल ने कहा। नहीं, बाई ने कहा है कि आप दोनों को लेकर आऊं और वो नीचे बशीर अंकल लोग भी आए हुए हैं आप ही की आयादत करने। जरवा की बात सुनकर वो चौंकी। अच्छा अकेले आए हैं क्या? अमसाल ने सरसरी सा पूछा। नहीं, इनकी बहू, बेटा और बहराम शाह है साथ में। तुम रेस्ट करो, मैं ज़रा मेहमानों से मिल लूँ, फिर बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम अंकल, कैसे हैं आप? अमसाल ने बशीर शाह के आगे सर झुकाया। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो। उन्होंने इसके सर पर हाथ रखा। कैसी हैं आंटी? आप कैसे हैं बहराम भाई? अमसाल ने मुस्कुराते हुए बहराम शाह से कहा तो इसने भी मुस्कुराते हुए सर को खम दिया। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? और ज़ख्म कैसा है तुम्हारा? बहराम की माँ जीनत बेगम ने इसको प्यार करते हुए अपने पास बिठाया। अमसाल ने बहराम शाह के सामने बैठते हुए टांग पर टांग चढ़ाई। हमें पता चला है कि तुम्हें किसी ने गोली मारी है। खुदा गारत करे इस जालिम को। कैसे फूल सी बच्ची को कमला कर रह गई है। माँ की बात सुनकर इसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई। बस आंटी, क्या कह सकते हैं, किसी नामर्द ने एक लड़की पर
اپنی دھاک بٹانے کی ناکام کوشش کی ہے۔ امثال نے بہرام کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم جانتی ہو انہیں؟ کون لوگ تھے اور ان کا مقصد کیا تھا؟ بشیر شاہ نے تفکر سے کہا، جی انکل، میں جانتی ہوں، اور جہاں تک رہی مقصد کی بات، تو بس ایک کمینے نے اپنے کمینگی دکھائی ہے۔ امثال نے دل جلا دینے والی مسکراہٹ بہرام کی طرف اچھالی تو وہ دانت پیس کر رہ گیا۔ مگر مصطفیٰ تو کہہ رہا تھا کہ انہیں نہیں پتا کون تھے۔ میں نے انہیں نہیں بتایا۔ اگر بتا دیتی تو اب تک یوں کھلا نہ گھوم رہا ہوتا، بلکہ کب کا قبر میں اتر چکا ہوتا۔ اس نے بہرام کی طرف دیکھتے ہوئے جتایا۔ تو پتر بتانا چاہیے نا، اگر اس خبیث نے دوبارہ نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو۔ بشیر شاہ نے کہا، نہیں انکل، اب کچھ نہیں کرے گا۔ اتنا بھی وہ صرف اسی لیے کر گیا کہ اسے میں نے ڈھیل دے رکھی تھی، اور جہاں تک رہی گھر میں بتانے کی بات، وہ ان کی طرف تھوڑا سا جھکتے ہوئے گویائی ہوئی، تو میں ان لڑکیوں میں سے نہیں ہوں جو چھوٹی چھوٹی باتیں لے کر باپ بھائیوں کی طرف بھاگتی ہیں۔ امثال شاہ اپنے کھاتے خود ہی کلیئر کر لیتی ہے، بہت سے حساب کٹھے ہو گئے ہیں اس کی طرف، ایک ہی بار میں چکانے کا ارادہ ہے میرا۔ امثال نے بہرام کی طرف دیکھتے ہوئے آنکھ دبائی۔ چلے بابا، مجھے کام سے جانا ہے، پھر آ جائیں گے۔ بہرام شاہ نے اٹھتے ہوئے کہا، ارے بہرام بھائی بیٹھے نا، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ امثال نے لفظ بھائی پر خاصا زور دیا تھا۔ نہیں، ہم پھر آئیں گے بابا، میں ویٹ کر رہا ہوں، آپ آ جائیں، کہتا ہوا وہ لاؤنج سے نکل گیا۔ امثال کی ہونٹوں پر خوبصورت سی مسکراہٹ تھی۔ ہیلو۔ امثال لان میں بیٹھی تھی جب ایک انجانی آواز سنائی دی۔ اس نے سر اٹھایا تو آواز کے ساتھ ساتھ چہرہ بھی اجنبی تھا۔ ہائے، آپ شاید امثال شاہ ہیں؟ سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، مجھے بھی ایسا ہی کچھ لگتا ہے۔ امثال نے کندھے اچکائے تو وہ بے اختیار مسکرا دیا۔ سمجھ گیا، مجھے کہا گیا ہے کہ جو سیدھی بات کا بھی الٹا جواب دے وہی امثال ہوگی۔ جب تک آپ مجھے اپنا تعارف نہیں دیں گی، تب تک میں آپ کی اس سمجھ کو داد نہیں دے سکتی۔ وہ اس کی بے نیازی دیکھ کر رہ گیا۔ میں فرحات شاہ، راشد شاہ کا بیٹا، ہائر اسٹڈی کے لیے باہر گیا ہوا تھا، کل ہی واپس آیا ہوں۔ او اچھا، تو تم راشد ماموں کے بیٹے ہو؟ صحیح، امثال مسکرائی۔ ہاں جی، یہ تم دونوں کے سب سے بڑے وکٹم کا بیٹا ہے، صدام شاہ نے پاس بیٹھتے ہوئے کہا تو وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ سلے، کچھ پتا چلا یہ کس کی حرکت ہے؟ صدام نے اس کے بازو کی طرف اشارہ کیا۔ میں جانتی ہوں یار، پھر بتاؤں گی۔ بی بی، ساریہ بی بی کہہ رہی ہیں کہ آپ کی میڈیسن کا ٹائم ہو گیا ہے، آ جائیں۔ ملازمہ نے ساریہ بیگم کا پیغام دیا تو وہ اٹھ کر چلی گئی۔ فرحات کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ شی از سو کیوٹ۔ فرحات کی نظریں ابھی تک وہیں ٹکی تھیں جس طرف امثال گئی تھی۔ اس کی بات سن کر صدام ہنسا۔ کیوٹ ہونے کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت کچھ ہے۔ اب آ گئے ہو تو جسٹ ویٹ اینڈ واچ، ہر روز کچھ نیا دیکھنے سننے کو ملے گا۔ ادھی کچھ پتا چلا کون لوگ تھے؟ امثال نے بازل کا اشارہ کیا تو اس نے ادیت سے پوچھا۔ ہاں، ادیت کی بات سن کر امثال کا رنگ اڑا تھا۔
جسے ادیب نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا۔ تمہاری یہ اڑی رنگت بتا رہی ہے کہ تم جانتی ہو، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی، بتا کیوں نہیں رہی ہو؟ ادیب جھنجھلاتے ہوئے اٹھ کر اس کے پاس آیا۔ مجھے کیا پتا ادیب؟ سب کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہونے والی امثال اس کے سامنے لڑکھڑا رہی تھی۔ اوکے اوکے، ریلیکس، مت بتاؤ۔ امثال جلدی سے باہر نکل گئی۔ ادیب کیا واقعی پتہ چل گیا؟ بازل نے ادیب سے پوچھا۔ یہی تو پرابلم ہے، ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل پایا، سب جگہ سے پتہ کروا چکا ہوں، مگر ہر جگہ سے یہی جواب ملتا ہے کہ اس دن شہر میں کسی بھی جگہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کروں۔ چلو تم پریشان نہ ہو، پتہ چل جائے گا۔ بات کرتے کرتے اچانک ادیب چونکا۔ یار بازی، تم سے تو وہ ہر بات شیئر کرتی ہے، پوچھو سلے سے، تمہیں بتا دے گی۔ مجھے چین نہیں آتا کہ میری بہن کا مجرم ابھی تک یوں سرعام دندناتا پھر رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں پوچھتا ہوں، تم خود کو یوں ہلکان مت کرو۔ بازل نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہائے کزن، کیا کر رہی ہو؟ فرحاد نے ثریا شاہ کی گود میں سر رکھ کر لیٹی امثال سے کہا۔ زخم کی وجہ سے وہ 3-4 دن بعد جمال حویلی آئی تھی۔ فرحاد سے البتہ اس کی کافی بار ملاقات ہو چکی تھی۔ ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ پاکستان میں دل لگا یا نہیں؟ دل تو لگتا ہے، کچھ زیادہ ہی لگ گیا میرا، فرحاد نے مسکراتے لہجے میں کہا۔ کیوں، آتے ہی کوئی پسند کر لی ہے کیا؟ امثال نے رازداری سے پوچھا۔ شرم کرو، لڑکیاں یوں منہ پھاڑ کر ایسی باتیں نہیں کرتی، ثریا شاہ نے اسے ٹوکا۔ ہاں تو وہ اور لڑکیاں ہوتی ہوں گی نا، میں تو امثال شاہ ہوں، اور امثال شاہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ وہ دونوں ہی اس کا شاہانہ انداز دیکھ کر رہ گئے۔ صحیح کہہ رہی ہو پتر، تو واقعی ہی سب کچھ اور بہت کچھ کر سکتی ہے۔ ثریا شاہ نے گہری سانس لی اور اٹھ گئی۔ ہاں تم کچھ کہہ رہے تھے فرحاد؟ میں کہہ رہا تھا دل تو لگ گیا ہے، لیکن تھوڑا لیٹ ہو گیا ہوں۔ اچھا، وہ کیسے؟ امثال نے دلچسپی سے پوچھا۔ اس کا نکاح ہو چکا ہے۔ اوہ، چلو کوئی نہیں، کوئی اور دیکھ لو۔ کون سا وہ آخری تھی؟ اور اگر پھر بھی وہی چاہیے تو ہماری یعنی میری اور بازی کی خدمات لے سکتے ہو۔ یقین کرو، مایوس نہیں لوٹو گے۔ ارے نہیں، ضروری تو نہیں، جو پسند ہو مل بھی جائے، وہ خوش رہے کافی ہے میرے لیے۔ فرحاد کی بات سن کر امثال مسکرائی۔ واہ بھئی، کیا بات ہے، ایسا بہت کم لوگ سوچتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اس سے بہتر ہمسفر عطا کرے۔ امثال اسے صدقے دل سے دعا دی تھی۔ شہری بائی، مجھے یوں ہی جانا ہے۔ امثال نے شہریار کو کال کی۔ ابھی تمہارا زخم ٹھیک سے نہیں بھرا، 1-2 دن میں چلی جانا۔ میری 4 چھٹیاں ہو گئی ہیں بھائی، مڈ ٹرم سر پر ہیں اور میں چھٹیوں پہ چھٹیاں کر رہی ہوں۔ آج کوئز بھی ہے، پلیز نہ جانے دیں۔ کیسے جاؤ گی؟ بازی تو چلا گیا ہے۔ ہاں تو میں خود چلی جاتی ہوں۔ ویسے بھی اب بازو آسانی سے موو کر سکتی ہوں۔ ٹھیک ہے، گارڈز کو ساتھ لے کر جانا، بلکہ ابھی نہیں، میں گارڈز کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ امثال نے منہ بنایا۔ میں اکیلے نہیں بھیجوں گا تمہیں۔ بھائی میں کوئی بچی نہیں ہوں جو گارڈز کا تماشا لے کر گھومتی پھروں۔
امثال جھنجھلائی، مگر بچے، نو اگر مگر، میں جا رہی ہوں تو بس جا رہی ہوں، بائے۔ امثال نے کال کاٹ دی اور گاڑی کی چابی اور بیگ لے کر نیچے آئی تو ساریہ بیگم کو ہال میں بیٹھے پایا۔ ماما، میں یوں نہیں جا رہی ہوں۔ بیٹا، ابھی سے؟ مام، میری شہری بائی سے بات ہو گئی ہے، بائے، کہتی وہ جلدی جلدی ہال سے نکل گئی۔ اگر تھوڑی دیر اور رکتی تو باری باری سب کو بتانا پڑتا کہ کہاں جا رہی ہو اور کیوں جا رہی ہو۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کا موبائل بجا۔ جی بھائی، امثال نے کال پک کر کے کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ سلے، میری بات دھیان سے سنو۔ تمہارا بازو ٹھیک نہیں ہے، اوور سپیڈ نہیں کرو گی، آہستہ گاڑی چلاؤ گی، ورنہ میں بات نہیں کروں گا تم سے۔ شہریار کی دھمکی سن کر وہ ہنسی۔ اوکے بھائی، نہیں کروں گی، آپ پریشان نہ ہوں، امثال نے اسے تسلی دی۔ میری بات یاد رکھنا، ٹھیک ہے نا؟ شہریار نے اسے ایک بار پھر تاکید کی۔ اوکے، اوکے۔ بھائی بنا وہمی ہو جاتے ہیں، امثال بڑبڑاتے ہوئے گاڑی میں بیٹھی۔ ابھی اس نے شہر کے داخلی راستے پر گاڑی موڑی ہی تھی کہ اچانک اس کی گاڑی لڑکھڑا کر سامنے درخت سے جا ٹکرائی۔